दूसरे ही लम्हे बाइक स्टार्ट थी। जैसे इसने मेरा सहारा लिया, करंट का झटका सा लगा, जैसे मैंने बिजली की नंगी तार को हाथ लगा लिया हो। मेरे जिस्म से चिंगारियां सी उठने लगी। मैंने बातों का सिलसिला बढ़ाते हुए इससे पूछा, रात के इस वक्त वो भी अकेले, और पाँव को क्या हुआ है आपके जो लंगड़ा कर चल रही थी? मैं दादी माँ को घर छोड़कर बेख्याली में अपने घर जा रही थी कि अचानक ठोकर लगी और मैं गहरे गड्ढे में गिर गई। फिर मुझे कुछ होश न रहा। वाकई नहर के किनारे से हटकर गहरा गड्ढा था जिसे मैं बरसों से देखता आया था, लेकिन ये पहला मौका था जो कोई इसमें गिरा था। होश आया तो शाम हो रही थी। मदद के लिए पुकारती रही मगर कोई भी इधर से ना गुजरा। मैं काफी देर के बाद खुद को गड्ढे से निकालने में कामयाब हुई थी और पाँव को घसीटते घसीटते घर जाने की कोशिश कर रही थी कि शुक्र है आप आ गए, तुमने मुझे लिफ्ट दी। मैं आपका ये एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगी। इसकी बातें मेरे दिलो दिमाग पर हैवी थी। मैं इसके शहर में डूबता गया। क्या हसीनो जमील लड़की थी। हुस्न इसके अंग अंग से टपक रहा था। खूबसूरत खदोखार, क्या तारीफ करूं। हीरा थी हीरा। अपनी 22 साल जिंदगी में इतना हसीनो जमील चमकता चेहरा नहीं देखा था। हम धीरे धीरे महू सफर थे। मेरा खौफ खत्म हो गया था। चंद लम्हे पहले जो पसीना पसीना हो रहा था, अब खूबसूरत लड़की का साथ पाकर खुश था। हम महू गुफ्तगू थे। इसकी मीठी मीठी बातें अपना दीवाना बना रही थी। इसकी बातों में चाशनी थी, मिठास थी, एक सुरूर था। मैं इसकी सोचों में गुम बाइक चला रहा था। हुस्न की शहजादी ने तो करीब ही बस्ती का कहा था, मगर सफर था कि खत्म होने का नाम नहीं ले रहा था। दूर लाइटें जलती नजर आती थी। जहां से चले थे वहां भी ऐसी ही दिखती थी। इसने तो कहा था बस करीब ही है, लेकिन फासला था कि खत्म होने का नाम नहीं ले रहा था। इसकी बातों में इतना महू था कि इसका नाम तक ना पूछ सका, ना इसकी बस्ती का नाम पूछ सका। मैं तो इसके शहर में डूब चुका था। मुझे कुछ याद नहीं रहा था। बातों में इतना महू थे कि इसने मुझे रुकने को कहा, बस यही उतार दो। मैंने सामने देखा तो खूबसूरत महलनुमा इमारत थी। फिर मिलेंगे ओके। हाथ के इशारे से बाय कहकर वो अंदर चली गई। मैं इस महल को बगौर देख रहा था। ऐसा महल तो मेरे रास्ते में नहीं आता था। ये मैं कहाँ आ गया हूँ? अभी यही सोच ही रहा था कि मुझे गनूदगी महसूस हुई और फिर अंधेरा ही अंधेरा था। पल भर में पहले वाली रोशनी खत्म हो चुकी थी और अंधेरा अपनी चादर हरसू फैला चुका था। इससे पहले कि मेरा दिमाग मौफ हो जाता, थोड़े ही फासले पर ऑफिस जाने वाली सड़क नजर आ गई। उफ मेरे खुदाया, ये मेरे साथ क्या हो रहा है? मैंने अपनी तमाम तर तवानाई यकजा की और ऑफिस की तरफ बढ़ गया। ऑफिस पहुंचकर मामूल के काम निपटाने लगा। कई दिन गुजर के मैं इस वाक़े को भूल ही गया था कि ऑफिस से वापस जाते हुए अचानक वो हसीन महजबीन मेरे सामने आन खड़ी हुई। ए अजनबी, भूल गए ना मुझे? लेकिन मैं भूलने वाली नहीं हूँ। आप तो मेरे दिलो जान के तह खानों में उतर गए हो। वाकई हुस्न इंसान को अपना दीवाना बना देता है। मैं तो दिल ही दिल में इसका हो चुका था। वो थी ही ऐसी कि पहली नजर में अपना दीवाना कर गई थी। ऐसी मिली कि मुलाकातों का सिलसिला चल निकला और रोज काम पर आते जाते मुलाकात हो जाती। एक दिन वीकेंड पर मुझे अपने घर ले गई। खूबसूरत महलनुमा खुशबू से मुअत्तर, फूलों से सजा हुआ। मैं रूम में बैठा खूबसूरती के गुण गा रहा था कि शहजादी खाना लिए हाजिर हुई। ऐसा लजीजा खाना मैंने कभी नहीं खाया था और तो और ऐसा खाना मुझे मिला ही नहीं था। खैर, खाना खाने के बाद मुझे सैर कराने ले गई। ये मुझे तुम कहाँ ले आई हो? ऐसा लगता है सदियों पीछे चला गया हूँ। ना कोई गाड़ी नजर आती है, ना कोई मोटरसाइकिल। अरे ये ऊंट और गधे कतारे बनाकर चले जा रहे हैं। ना कोई सड़क है, ना पुल और ना फ्लाई। और मैं किस देश में आ गया हूँ? मेरे भोले शहजादे, कितने भोले हो तुम। ये मेरा देश है, तुम्हारे देश से कहीं अच्छा। यहाँ सुकून ही सुकून है, अमन से जिंदगी कटती है। यहाँ कोई किसी का दुश्मन नहीं है। हम आग से बने हैं मगर इंसान दोस्त है। जिस तरह तुम मिट्टी से बने हो, उसी तरह अल्लाह ताला ने हमें आग से पैदा फरमाया है। इंसानों की तरह जन्नत में भी अच्छे और बुरे दोनों किस्म के होते हैं। तुम घबराओ नहीं,
میں تمہیں ہر آفت مصیبت سے محفوظ رکھوں گی، تمہاری حفاظت میرے ذمہ ہوئی۔ تم مجھے اچھے لگے ہو، میں تم سے پیار کرتی ہوں، بس تم مجھ سے شادی کر لو، عیش کی زندگی گزرے گی، بس تم میرے ہو جاؤ۔ زمانے کی ہر چیز تمہارے قدموں میں لا کر رکھ دوں گی، تمہاری ہر خواہش پوری ہوگی۔ وہ بولتی جا رہی تھی اور میں پسینے سے شرابور تھا، خوف کے مارے میرا انگ انگ کانپ رہا تھا۔ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ بامشکل میں نے اس سے کہا، ہمارا ملن نہیں ہو سکتا، تم جنات سے ہو اور میں ایک انسان، آگ اور مٹی کا ملاپ کیسے ممکن ہے؟ ایسا نہیں ہو سکتا، بس تم مجھے میری دنیا میں چھوڑ دو۔ دیکھو، سمجھنے کی کوشش کرو، میں تمہارا ہر طرف سے خیال رکھوں گی، بس تم ہاں کر دو۔ تمہیں گھر والوں کی فکر ہے نا، ان کی ہر ضروریت پوری کروں گی، لیکن انکار مت کرو۔ کافی بحث و تکرار ہوتی رہی، میں اس کی باتوں میں آ ہی گیا، اور پھر انسان اصل سے لالچی رہا ہے۔ مجھے ہر خوشی مل رہی تھی، اور تو اور میرے گھر والوں کا بھی خیال رکھا جانا تھا۔ میں ہاں کہنے ہی والا تھا کہ میرا دماغ موف ہونے لگا۔ ابھی آنکھ لگی ہی تھی کہ ایک سفید پوش آن کھڑا ہوا اور کہنے لگا، بیٹا یہ تم کیا کر رہے ہو؟ اپنے باپ کی نصیحت بھول گئے ہو؟ تم یہاں عیش و آرام کے مزے لے رہے ہو، ادھر تمہاری ماں رو رو کر ہلکان ہو رہی ہے، تمہاری بہن تمہارے غم میں نڈال ہے۔ تم نے اپنے چھوٹے بھائیوں کے بارے میں سوچا ہے؟ بیچارے گم سم رہنے لگے ہیں، لوٹ جاؤ اپنی دنیا میں، ان کو تمہاری ضرورت ہے۔ اپنے باپ کے ساتھ کیے گئے عہد کو نبھاؤ، تمہاری مگیتر تمہاری راہیں تک رہی ہے۔ یہ کلامات میں پڑھ رہا ہوں، تم بھی ویسے ہی پڑھتے جاؤ، یہاں سے آزاد ہو جاؤ گے۔ پھر سفید پوش بزرگ کلامات پڑھتا گیا اور میں ان کی نقل کرتا گیا۔ جب آنکھ کھلی تو سب کچھ بدل چکا تھا۔ گھر کے صحن میں چار پائی پر پڑا بخار سے تڑپ رہا تھا، اور میرے ارد گرد میرے گھر والے اداس بیٹھے تھے۔ میرا سر ماں جی کی گود میں تھا اور چھوٹی میرے چہرے کو تکے جا رہی تھی، اور میرے بھائی میرے پیروں کی تلیاں مسل رہے تھے۔ میں یہاں کیسے پہنچا؟ میں نے بڑبڑاتے ہوئے ماں جی سے پوچھا، بیٹا تم تو 2 ماہ سے غائب تھے، ایک دن تم کام پر گئے اور پھر واپس نہیں آئے، کہاں کہاں نہیں ڈھونڈا تمہیں، تھانے میں بھی رپورٹ کی، گلی محلے چھان مارے، مگر تمہارا سراغ تک نہ ملا۔ پیروں فقیروں کے پاس دم درود کروائے، میری فریادیں سنی گئی۔ کل رات تم بیٹھک والے کیکر کے درخت کے تلے بے ہوش پڑے تھے، بیٹا تم آخر کہاں چلے گئے تھے؟ اچانک کیکر کے تلے رات کے اندھیرے میں بے ہوش پڑے ہونا میری سمجھ سے باہر ہے، کچھ تو ہمیں بتاؤ۔ اماں جی کے پوچھنے پر میں نے اپنے ساتھ بیتنے والی تمام داستان سنا دی۔ ماں صدقے باری ہونے لگی اور شکرانے کے نفل ادا کیے۔ اب میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں۔ جب سے اس بزرگ نے کلامات کا ورد بتایا تھا، تب سے میرے ارد گرد حسار سا ہے، محافظوں کی ایک جماعت میرے ارد گرد رہتی ہے۔ اس واقعے کے 6 ماہ بعد میں نے شادی کر لی اور خوشگوار زندگی گزار رہا ہوں۔ میری وہ محبوبہ آج بھی مجھ پر مرتی ہے، میرے حصار کے باہر میرے ساتھ رہتی ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ اے ابن آدم کیا ہوا جو تو نے مجھے اپنایا نہیں؟ میں تو تم پر مرتی ہوں نا، اور سدا مرتی رہوں گی جب تک جان ہے، اور یہ جان تمہاری ہے۔ یہ بھی سچ ہے، مجھ پر کوئی آفت آنے لگتی ہے تو وہ دیوار بن جاتی ہے۔ کئی دفعہ حادثے کا شکار ہوا ہوں، مگر رتی بھر بھی چوٹ نہیں لگی۔ میری محبوبہ مجھے چوٹ لگنے بھی نہیں دیتی۔ جب بھی میں گرنے لگتا ہوں، ایسا لگتا ہے کوئی ہاتھ مجھے سنبھال لیتا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ میری وہ محبوبہ مجھے کبھی بھی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی۔ میں ہی بے وفا تھا جو اس کے ساتھ وفا نہ کر سکا۔ وہ محضبین ہر لمحہ ہر پل میرا خیال رکھتی ہے۔ کیا خوب بات اس نے مجھے کہی تھی، اے ابن آدم، جس طرح تم قرآن مجید پر ایمان رکھتے ہو، اسی طرح ہم بھی قرآن مجید پر ایمان رکھتے ہیں۔ جس دن تم نے کلامات کا ورد کیا تھا، تمہارے ارد گرد حصار سا بن گیا ہے۔ میں اس حصار کو توڑ کر اندر نہیں آ سکتی، مگر حصار کے باہر تمہارا خیال میرے لیے لازم ہے۔ بس میں تمہیں چاہتی تھی، چاہتی ہوں اور چاہتی رہوں گی۔ میری محبت ہمیشہ سایہ بن کر تمہارے ساتھ ساتھ رہے گی۔
کیونکہ محبت کرنا جرم نہیں ہے، محبت تو عبادت ہے، اور میں نے عبادت کی ہے۔ کوئی محبوب اپنے محبوب کو تکلیف نہیں پہنچاتا، محبت قرب نہیں مانگتی، بس محبوب کو خوش دیکھنا چاہتی ہے، اور میں تمہیں خوش دیکھنا چاہتی ہوں۔ اس کی باتیں آج بھی میری سماعتوں سے ٹکراتی رہتی ہیں۔ کیسی عجیب محبت ہے، جب بھی تنہا ہوتا ہوں اس کی باتوں، اس کی سوچوں میں گم ہو جاتا ہوں۔ تو معزز ناظرین، کیسی لگی آپ کو آج کی کہانی؟ اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ دعا گائز کو دے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔